بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، آج کا عنوان ہے کہ ہم مسلمان جو ہیں کتنے بڑے دولت مند ہیں، مسلمان کتنا بڑا دولت مند ہے، اس کے پاس بہت بڑی دولت ہے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی، جس کی ہمیں قدر نہیں، معلوم نہیں کہ یہ کس قدر قیمتی دولت ہے ہمارے پاس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے میرے اللہ، مجھے ایسا ذکر سکھا دیجئے جس کے ساتھ آپ کو میں یاد کر لیا کروں، اور اس کے ساتھ آپ کے ساتھ آپ سے مانگا بھی کروں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لا الہ الا اللہ کہا کرو۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ اے اللہ، یہ ذکر تو آپ کے سب بندے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس پر کیا ارشاد فرمایا؟ سنیے، ارشاد فرمایا لا الہ الا اللہ کہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر عرض کی کہ میں ایسے ذکر کا مطالبہ کرتا ہوں جو صرف میرے لیے ہی مخصوص ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے موسیٰ، اگر ساتوں آسمان ساتوں زمینیں ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دی جائیں اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھ دی جائے، تو ان پر لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جب کوئی مسلمان لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو آسمان کے سب دروازے کھل جاتے ہیں، حتیٰ کہ اس کا یہ ذکر عرش تک جا پہنچتا ہے۔ یہ فضیلت اس بندے کے ذکر کو اس وقت حاصل ہوتی رہتی ہے جب تک وہ بڑے گناہوں سے بچا رہتا ہے، جب تک وہ بڑے بڑے گناہوں سے بچتا رہتا ہے۔ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ کلمہ طیبہ گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے۔ ایک اور حدیث شریف میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے جنت کی چابی لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا ہے۔ اور ایک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو بھی مسلمان رات کے یا دن کے کسی لمحے میں بھی لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے نام اعمال میں سے اس کے گناہ مٹا دی جاتے ہیں اور ان کی جگہ اتنی ہی نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ آپ اس سے اندازہ کیجئے کہ ان کے نام اعمال سے اس کے گناہ بھی مٹا دیے گئے اور ان کی جگہ ان کی نیکیاں لکھ دی گئیں۔ اور ایک روایت میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کی ہے کہ فرماتے ہیں کہ کلمہ طیبہ کا ورد رکھنے والوں پر موت، قبر اور حشر میں کوئی وحشت نہیں ہوگی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد گرامی ہے، جس شخص نے سچے دل سے یہ گواہی دے دی نا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ اس پر دوزخ کو حرام قرار دے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کے عرش کے سامنے نور کا ایک ستون ہے، جب کوئی انسان اللہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو وہ ستون جو ہے وہ حرکت کرنے لگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ساکن رہنے کا حکم دیتے ہیں، تو وہ ستون کہتا ہے کہ میں کیسے خاموش رہوں، ابھی تک آپ نے اس کہنے والے کی مغفرت نہیں فرمائی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے اس کی مغفرت کر دی، تب وہ ساکن ہو یعنی ٹھہر جاتا ہے۔ پھر تو یہ کلمہ طیبہ کی نعمت کا صحیح اندازہ یہاں نہیں، دنیا میں نہیں، بلکہ حشر میں، میدان حشر میں ہوگا۔ تو اس لیے کثرت سے لا الہ الا اللہ کی تسبیح پڑھتے رہا کریں، اور کچھ نہ ہو تو نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لی ہر نماز کے بعد، تاکہ اتنی بڑی دولت، 100 دفعہ آپ کہیں گے کیا دیکھیں، کیا نیکیاں ملتی ہیں، کیا گناہ معاف ہوتے ہیں، اور کتنا بڑا خزانہ ہے یہ۔ اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس کا خیال رکھے، اور پڑھتے ہوئے اس کی عظمت بھی دل میں ہو کہ میں بہت بڑا کلمہ پڑھ رہا ہوں جس پر اللہ تعالیٰ اتنے خوش ہوتے ہیں، اتنے اجر عظیم عطا فرماتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔